अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों। आज के इस व्लॉग में मैं जवान फ़िल्म के बारे में अपना पॉलिटिकल रिव्यू देना चाहता हूँ। जवान फ़िल्म की मेकिंग, उसमें एक्टर्स की एक्टिंग, उसकी राइटिंग, उसके बारे में आप मुझसे बेहतर जानते हैं। मुझसे बेहतर व्लॉगर्स हैं जिन्होंने बहुत अच्छे-अच्छे जो है ना कि रिव्यूज़ दिए हैं। मैं इसके सिर्फ़ बैरक नंबर 3 में जो है ना वो होने वाले एक रेवोल्यूशन के जो स्पार्कलिंग जो इवेंट्स हैं उन पे बात करना चाहूँगा। यानी कि व्हाट इज़ द रिलेशन ऑफ बैरक नंबर 3 विद रेवोल्यूशन। तो जितना इंटेलिजेंटली इस फ़िल्म की स्टोरी लिखी गई है और जितनी पावरफुल इस फ़िल्म की जो स्टोरी है उसकी प्लॉट कंस्ट्रक्शन की गई है और जितनी पावरफुली इस फ़िल्म के जो स्टोरी के जो इवेंट्स हैं उनको एक दूसरे के साथ जोड़ा गया है। आप यकीन करें कि हमने ये फ़िल्म जो है वो व्यू सिनेमा डबलिन में देखी थी और मैंने ये फ़िल्म जाके 2 बार देखी थी। अब यकीन करें कि फ़िल्म ने हिलने नहीं दिया। ऑडियंस ऐसे जैसे पिन ड्रॉप साइलेंट है और तमाम ऑडियंस जो है ना वो फ़िल्म के अंदर ऐसे वो इन्वॉल्व हैं कि जैसे वो कोई रियल इवेंट्स को देख रहे हैं। तो यही एक फ़िल्म की ग्रिपिंग जो है ना वही एक फ़िल्म की, एक ड्रामे की, एक आर्ट की जो कामयाबी है वो इसी से असेस की जाती है कि वो किस हद तक ग्रिपिंग है। तो इसकी एक्टिंग वगैरह वो सारी चीज़ें उसके बारे में तो मैं बात नहीं करूँगा। मैं सिर्फ़ इस व्लॉग में आपकी तवज्जो दिलाना चाहूँगा बैरक नंबर 3 और रेवोल्यूशन के साथ कि शाहरुख़ ख़ान जो हैं उनकी जो बैरक नंबर 3 है मिस्टर आज़ाद, जो कि एक जेल में पैदा हुए और उसका नाम आज़ाद, वेरी ब्यूटीफुल कंपोज़िशन है ये। और विक्रम राठौर के साथ उनका ताल्लुक़ और बैरक नंबर 3 से प्रैक्टिकल रेवोल्यूशन का आगाज़ होता है। सबसे पहले इस फ़िल्म में जो किसानों की जो ख़ुदकुशियाँ हैं, फार्मर्स की जो सुसाइड्स हैं, जो बहुत बड़ा इश्यूज़ है। 10,000 से ज़्यादा किसान, वो किसान जो हमारे लिए कह लें कि अनाज पैदा करते हैं, उनकी ख़ुदकुशियाँ होना और महज़ छोटी-छोटी जो है ना कि अमाउंट के लिए, छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स के लिए, जो कि बड़े जो रिच पीपल हैं उनके लिए शायद पीनट्स हों या एक वक्त का खाना हो, उसके लिए एक फैमिली का सरबराह जो है उसकी खुदकुशी हो जाना। दिस इज़ रियली अ बिग सोशल डिज़ास्टर जिसको इस फ़िल्म ने मास्टरफुली एड्रेस किया है। एक्सीलेंट। इसको एड्रेस किया बैरक नंबर 3 की एक रेवोल्यूशनरी क्रांतिकारी ने। उसके बाद फिर मेडिकल इश्यूज़ जो हो रहे हैं, जो कि इंडिया और पाकिस्तान दोनों में ये सिमिलर इश्यूज़ हैं और किसानों की खुदकुशियाँ जो हैं वो भी किसी हद तक इंडिया और पाकिस्तान दोनों में कंबाइन हैं। मेडिकल इश्यूज़ को मास्टरफुली एड्रेस किया गया जिसमें थोड़ा सा कॉमिक पहलू भी था। एक्सीलेंट। मेन चीज़ थी कि एक मेडिकल इशू को हाईलाइट किया जाना, माजी में जो किसी के साथ बेइंसाफ़ी हुई है उसको इंसाफ दिलाने के लिए सिस्टम की तवज्जो उस तरफ लेके जाना। सबसे स्ट्रॉन्ग जो इसका मैसेज था जो कि लास्ट वाला है वो ये है कि वोटिंग कास्ट, जब हम वोट कास्ट करते हैं, जब हम अपने उन नुमाइंदों को कि जिन्होंने 5 साल तक हमारे मुल्क का सिस्टम को रन करना होता है, उनको उनको सिलेक्ट करने के लिए हम कितनी स्क्रूटनी करते हैं, हम कितने अपने दिमाग में, यानी कि हम कितने दिमाग की दही बनाते हैं, कितना सोचते हैं। और एक्सीलेंटली इस इशू को भी हाईलाइट किया गया है कि भाई हमने अगर एक साबुन खरीदना हो, अगर हमने एक 5 घंटे चलने वाली एक वो जो मच्छर मारने वाली होती है जिसको हम जलेबी कहते हैं, वो ख़रीदनी हो तो हम कितनी जिरा करते हैं। लेकिन जो 5 साल हमारी गवर्नमेंट चलनी है उसको सेलेक्ट करने के लिए हम महज छोटी-छोटी बातों को लेके तो हम जो जेन्युइन जो कैंडिडेट्स हैं उनको सेलेक्ट नहीं करते। हमारा वोटिंग राइट, वोटिंग कास्ट करने का सिस्टम जो है इसको हाईलाइट किया गया है। गवर्नमेंट के लेवल पे जो ईवीएम है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स जो हैं उनका छुपा लेना, उनको इस्तेमाल में ना आने देना ताकि इलेक्शन में एक बड़े स्केल पे जो है वो रिगिंग हो सके, इसको हाईलाइट किया जाना ये रियली वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट पॉइंट है। अब हम चलते हैं कि बैरक नंबर 3 विक्रम राठौर। अब मेरे इंडियन भाइयों, अब आप ज़रा पाकिस्तान आ जाएं। पाकिस्तान की अटक जेल की बैरक नंबर 3 में आज के दौर का असल विक्रम राठौर बैठा हुआ है।
ایک اصل کرانتیکاری بیٹھا ہوا ہے جس کو ہم پاکستانی جس کو عمران خان کہتے ہیں. عمران خان جو ہے بیٹھا ہوا ہے اٹک جیل کی بارک نمبر 3 میں. وہیں سے ریولوشن کی کونپلیں پھوٹ رہی ہیں, وہیں سے ریولوشن جو ہے وہ ایمرج کر رہا ہے, اور وہیں سے پاکستان کا ایک جو وکرم راٹھور ہے وہ سسٹم کے ساتھ ٹکرا رہا ہے. اٹک جیل کی بارک نمبر 3 میں بیٹھے عمران خان کے پاس سسٹم جاتا ہے, سسٹم اس سے ریکویسٹ کرتا ہے, اور جو سسٹم ہے وہ اس سے بیگنگ کرتا ہے. سسٹم اس کو آفر کرتا ہے کہ بھئی تم ڈیل کر لو, یہ بھی کر لیتے ہیں وہ بھی کر لیتے ہیں, تم صرف ڈیل کر لو. اور ادھر بیٹھا بیرک نمبر 3 میں بیٹھا وکرم راٹھور کہتا ہے نو ڈیل, سسٹم اس کو کہتا ہے ڈیل, اور وہاں پہ بیٹھا جو وکرم راٹھور ہے وہ کہتا ہے نو ڈیل. اپنے ملک کو بہتر ڈگر پہ لے جانے کے لیے نو ڈیل, کرپٹ مافیا کے ساتھ نو ڈیل. تو یہ ایک پریکٹیکل سملیرٹی ہے جو کہ جوان فلم کی پاکستان کے اس وقت پولیٹیکل سینیریو کے ساتھ ہے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ عمران خان کی, یعنی کہ جو اگر ہم اس کو فلم کے ساتھ کریں تو پاکستانی وکرم راٹھور کی ڈیمانڈ کیا ہے؟ ووٹنگ سسٹم, ڈیموکریسی, ای وی ایم, الیکٹرانک ووٹنگ مشین. آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر ووٹ کرانے کے لیے اتنا کچھ جو کرپٹ مافیا ہے وہ اس کے پیچھے لگی ہے کہ ای وی ایم کے ساتھ جو ہے نا کہ الیکشن نہ ہو, تاکہ جب ای وی ایم پہ جب ہم ووٹ کرواتے ہیں تو 90% جو ریگنگ کے جو چانسز ہیں وہ فنش ہو جاتے ہیں, وہ ختم ہو جاتے ہیں. پوسٹ الیکشن یعنی کہ پوسٹ پول جو ریگنگ ہے وہ آلموسٹ ختم ہو جاتی ہے. تو اس کو یہ ایک ڈائریکٹ جو ہے نا وہ سملیرٹی ہے پاکستان کے اس وقت پولیٹیکل سینیریو کے ساتھ. دوسرا ایک جو ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ریولوشن, پریکٹیکل ریولوشن جو ہے وہ کون لے کے آ رہا ہے. کہ ادھر آزاد کی جیل کی بارک نمبر 3 سے ویمن, لڑکیاں اٹھیں, انہوں نے پریکٹیکلی ایکشن کے ساتھ اپنے ایکشن کے ساتھ انہوں نے ریولوشن کا آغاز کیا, اور پھر انہوں نے پریکٹیکلی وہ ریولوشن لے کے آئیں. اب آپ آ جائیں پاکستان میں اس وقت طیبہ راجہ, ڈاکٹر یاسمین راشد, صنم جاوید, اور اس کے علاوہ اور کافی ساری خواتین ہیں جن سب کے مجھے نام بھی یاد نہیں ہیں. وہ 4 مہینے سے زیادہ ہو گیا وہ جیلوں کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں, اور وہ سسٹم کے آگے ڈیل نہیں کر رہی. یعنی کہ ہم نے دیکھا کہ بہت سارے عمران خان کے پرانے ساتھی جو تھے, جن میں جو ہے اپنا پرویز ہٹک, فواد چودھری اور اس طرح کے جو لوگ تھے, وہ انہوں نے سسٹم کے ساتھ ڈیل کر لی, وہ ہٹ گئے. لیکن لڑکیاں جو ہیں وہ ڈٹی ہوئی ہیں, وہ پیور جو وکرم راٹھور کے ساتھ کھڑی ہیں, اور وہ اس ریولوشن کو پریکٹیکلی وہ کہہ لیں کہ وہ اس ریولوشن کو پریکٹیکلی لے کے آگے چل رہی ہیں. تو یہ جو ہے نا کہ جو جوان فلم ہے اس کی پریکٹیکل جو سملیرٹیز ہیں وہ اس وقت آپ پاکستان کے سسٹم میں دیکھ سکتے ہیں. اٹک جیل بارک نمبر 3 وکرم راٹھور, عمران خان, طیبہ راجہ, صنم جاوید, ڈاکٹر یاسمین راشد, اور اس طرح کی دوسری جو خواتین ہیں وہ بارک نمبر 3 کی ریولوشنری جو گرلز ہیں ان کی ایک پریکٹیکل مثال ہے. اس کے علاوہ اور بھی یعنی کہ انڈیا کی یہ جو فلم ہے جوان, یہ جس طرح سے اپنے ملک کے اس نے جو کہ کور ایشوز ہیں ان کو ہائی لائٹ کیا ہے, یقین کریں بہت اپریسیشن کی بات ہے. اور میں اس میں انڈیا کی گورنمنٹ کو اور انڈیا کا جو ایک پولیٹیکل جو سسٹم ہے اس کو میں اپریشیٹ لازمی کرنا چاہوں گا کہ جنہوں نے اس طرح کی فلم کے اوپر کوئی بین نہیں لگایا, اس طرح کی فلم کو چلنے دیا. اور یہ دیکھیں یہ ایک سیریز ہے, اس سے پہلے بھی سنجے دت اور جو اپنے عرفان خان جو ہے ان کی ایک فلم آئی تھی جس میں کہ وہ لوٹی جو اماؤنٹ ہے, پولیٹیشنز نے جو اماؤنٹ لوٹی تھی اس کو وہ جو ہے نا ریکور کرتے ہیں. اور پھر عامر خان کی جو فلم ہے رنگ دے بسنتی, اس میں بھی دیکھا کہ یعنی کہ وہ ایشوز جو کہ نیشنل لیول پہ ایڈریس ہونے چاہیے, انڈیا کی جو فلم انڈسٹری ہے وہ اس کو ہائی لائٹ کر رہی ہے, اور گورنمنٹ اس کو کوئی بین نہیں لگا رہی. گورنمنٹ اس کو آپ کہہ لیں کہ سم ہاؤ گورنمنٹ اس کو پازیٹیولی لے رہی ہے. تو اسی طرح سے نیشنز جو ہیں وہ آگے چلتی ہیں, اور نیشنز جو ہیں وہ ڈیولپ ہوتی ہیں, جس میں تمام لوگ اپنی اپنی کیپیسٹی میں
اپنا اپنا رول پلے کرتے ہیں. فلم میکرز جو ہیں وہ انڈیا کے ایشوز کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے اپنا رول پلے کر رہے ہیں، اور گورنمنٹ اس کو آگے سے اس کو یعنی کہ ایڈریس کرنا وہ گورنمنٹ کا کام ہے. اور پبلک میں اویئرنیس، پبلک میں ایک جاگرتی کا ہونا، دیٹ از ایکسیلنٹ، جو کہ انڈین فلم انڈسٹری اس وقت جوان اور رنگ دے بسنتی ٹائپ اس طرح کی فلموں میں جو کر رہے ہیں. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ میرا چھوٹا سا پولیٹیکل جو انالیسز ہے وہ پسند آیا ہوگا. تھینک یو ویری مچ فار یور اپریسیشن. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. بائے.